किसी ने सवाल किया कि वहाबी के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं, तो क्या जवाब देते हैं आला हजरत ने कि वहाबी की नमाज न नमाज है न जमात है। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ऐसी बात मंसूब करते हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ना हो, और ऐसे इंसान को आशिक रसूल कहते हैं। कौन लोग कहते हैं आशिक रसूल? जो झूठे हैं, जो मक्कार हैं, जो गद्दार हैं, जिनके पास इल्म नहीं है शरीयत का, वो लोग ऐसे इंसान को आशिक रसूल कहते हैं। मैं तो नहीं कहता भाई। तो आपने सुन लिया कि देवबंदियों का नाम नहाद बदनाम ज़माना मुफ्ती, जिन्होंने न जाने क्या क्या बक दिया, क्या क्या कह दिया। यहाँ तक कि इन्होंने इस वीडियो में कहा कि जो आला हज़रत को आशिक़ रसूल मानते हैं वो मक्कार हैं, गद्दार हैं, झूठे हैं। तो नाज़रीन, अब आप देखते जाइए कि दरअसल मक्कार और गद्दार और झूठा कौन है। आपने देखा, आपने सुना कि इन्होंने एतराज़ किया, बल्कि इन्होंने मलफूज़ात आला हज़रत की एक इबारत को पढ़ा। क्या पढ़ा कि वहाबी के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं। आप चाहें तो पीछे करके क्लिप को सुन सकते हैं। उन्होंने यही सवाल पढ़ा कि वहाबी के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं, जबकि मलफूज़ात आला हज़रत में ऐसा लिखा ही नहीं है। आप ये देख सकते हैं कि मलफूज़ात आला हज़रत आपके सामने स्क्रीन पर है। इसमें साफ़ साफ़ लिखा हुआ है कि वहाबिया की जमात छोड़कर अलग नमाज पढ़ सकता है। ये सवाल लिखा हुआ है, जबकि मुफ्ती तबरेज़ ने पढ़ा कि वहाबी के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं। ये मुफ्ती तबरेज़ ने पहला झूठ बोला। अब देखते जाइए कि इनके उलमा ने कहाँ कहाँ गद्दारी की, कहाँ कहाँ मक्कारी की है अपनी किताबों में। अभी आपको मैं साबित करके दिखाऊंगा। पहले आप ये देखिए कि इन्होंने जो एतराज़ किया कि वहाबियों के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं बकौल इनके, जबकि सवाल में ऐसा कुछ लिखा नहीं है। सवाल में इस तरह लिखा हुआ है कि वहाबिया की जमात छोड़कर अलग नमाज पढ़ सकता है। तो आला हज़रत ने जवाब दिया, न उनकी नमाज है, न उनकी जमात। हालांकि ये बिलाशुबा दुरुस्त लिखा है, क्योंकि किसी गुस्ताख़ रसूल के पीछे नमाज हरगिज़ नहीं हो सकती। और देवबंदी बरेलवी के नज़दीक मुसलमान ही नहीं है तो कैसे नमाज होगी। मक्के के उलमा ने देवबंदियों पर कुफ्र का फतवा लगाया है, तो फिर आला हज़रत ये कैसे लिख देते कि वहाबियों के पीछे नमाज हो जाएगी। ये देव का बंदर इतना बड़ा बदबख्त है कि आता जाता कुछ नहीं है और आला हज़रत की ज़ात पर सड़ा हुआ मुँह लेकर भौंकना शुरू कर देता है। और इस बदबख्त कज़्ज़ाब आज़म ने थंबनेल में लिखा है कि अहमद रज़ा का सबसे बड़ा झूठ। मैं कहता हूँ कायनात का सबसे बड़ा झूठा तुम हो, क्योंकि हर दिन तुम आला हज़रत की ज़ात पर झूठा इल्ज़ाम लगाते रहते हो। अब आओ मैं तुमको तुम्हारे घर का आईना दिखाता हूँ। तुम्हारे बहुत बड़े मौलवी रशीद अहमद गंगोही अपनी किताब फतावा रशीदिया में क्या लिखता है, देखते जाओ। ये आप किताब देख सकते हैं, फतावा रशीदिया है। इसमें एक सवाल हुआ कि बिदअती के पीछे नमाज हो जाती है या नहीं। तो जवाब में रशीद अहमद गंगोही साहब देते हैं कि मकरूह तहरीमी होती है। ये आपने जवाब पढ़ लिया। अब आइए दूसरी जगह देखते हैं रशीद अहमद गंगोही साहब क्या लिखते हैं। ये आप देख सकते हैं फतावा रशीदिया ही में मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब सफ़ा नंबर 299 पर क्या लिखते हैं। सवाल हुआ कि बिदअती के पीछे नमाज दुरुस्त है या नहीं। तो रशीद अहमद गंगोही साहब जवाब देते हैं, बिदअती के पीछे नमाज पढ़ना मकरूह तहरीमी है। ये दो हुआ। अब आगे बढ़ते जाइए और हवाला देखते रहिए इसी किताब में मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब दूसरे मकाम पर क्या लिखते हैं वो आप देखिए। ये आप देख सकते हैं फतावा रशीदिया ही है, सफ़ा नंबर 297 पर मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब से सवाल हुआ कि अगर बिदअती इमाम के पीछे जुमा पढ़ा हो तो उसका इआदा करे या नहीं, अगर इआदा करे तो किस तरह पढ़े। तो देखिए मौलवी रशीद अहमद गंगोही जो कि देवबंदियों के बहुत बड़े आलिम हैं, वो क्या जवाब देते हैं। अगर बिदअती इमाम के पीछे जुमा पढ़ा हो तो उसका इआदा न करे, इसका अदा फ़कत रशीद अहमद। अब ज़रा मुफ्ती तबरेज़ साहब मुझे ये बताइए, क्या ये आपके मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब झूठ नहीं बोल रहे हैं? क्या ये मक्कार, गद्दार और झूठे नहीं हैं? क्या ये आवाम को धोखा नहीं दे रहे हैं? एक जगह तो लिख रहे हैं
کہ بدعتی کے پیچھے نماز مکروہ تحریمی ہے، بلکہ دو جگہ لکھا ہے کہ بدعتی کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، مکروہ تحریمی ہے، اور یہاں پر لکھ رہے ہیں کہ اگر بدعتی امام کے پیچھے جمعہ پڑھا ہو تو اس کا اعادہ نہ کرے، یعنی نماز ہو جاتی ہے۔ تو ذرا مجھے مفتی تبریز صاحب بتائیے کہ یہ جھوٹے ہیں کہ نہیں، اور جو رشید احمد گنگوہی کو مانے وہ غدار، مکار، جھوٹے ہے یا نہیں، یہ آپ ضرور بتائیں گے اور بہتر بتائیں گے، مجھے آپ سے امید قوی ہے۔ تو اب ذرا مفتی تبریز صاحب مجھے آپ خود بتائیں گے کہ بدعتی کے پیچھے نماز کیوں نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کے مولوی رشید احمد گنگوہی صاحب لکھ رہے ہیں کہ بدعتی کے پیچھے نماز مکروہ تحریمی ہے، اور ایک جگہ پر لکھتے ہیں کہ بدعتی کے پیچھے مکروہ تحریمی ہوتی ہے۔ اور اسی کتاب میں مولوی رشید احمد گنگوہی صاحب لکھتے ہیں کہ اگر بدعتی امام کے پیچھے جمعہ پڑھا تو اعادہ نہ کرے، یعنی دوبارہ نماز نہ پڑھے۔ تو آپ ذرا مجھے خود بتائیے، آپ مفتی ہیں، اگر مفتی واقعی میں اگر آپ مفتی ہیں تو ضرور بتائیں گے اور حق بیانی سے کام لیں گے۔ مفتی تبریز صاحب میں آپ سے بہت ادب و احترام کے ساتھ سوال کرتا ہوں کہ بدعتی کے پیچھے نماز کیوں نہیں ہوگی، آپ ذرا بتائیں گے؟ مجھے امید ہے آپ سے ضرور بتائیں گے، اور اگر نہیں بتائیں گے تو آپ مفتی کے مفتی ہیں اور عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ اور اگر آپ سے سوال کیا جائے گا کہ بدعتی کے پیچھے نماز کیوں نہیں ہوگی تو آپ یہی کہیں گے کہ یہ لوگ اسلام میں بدعت کو فروغ دیتے ہیں، یہ لوگ وہ کام کرتے ہیں جو کہ اسلام میں کرنے کی اجازت قطعی طور پر نہیں ہے، اسی وجہ سے ان کے پیچھے نماز درست نہیں۔ تو ذرا مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کرتے ہیں، ان لوگوں کے پیچھے نماز کیوں کر درست ہوگی؟ دیوبندیوں کے پیچھے ہماری نماز اسی وجہ سے نہیں ہوتی کیونکہ ان لوگوں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان اقدس میں بہت گھٹیا اور غلیظ کلمات بولے ہیں جو کہ شریعت کی روح سے سراسر غلط ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علماء حرمین نے یعنی مکے کے علماء نے ان پر یعنی دیوبندیوں پر کفر کا فتویٰ لگایا ہے۔ ایک اور سوال مفتی تبریز صاحب سے، ذرا آپ یہ بتائیے، آپ مفتی ہیں، مجھے حیرت آپ پر یہ ہو رہی کہ آپ کو مفتی کی ڈگری دیا کس نے ہے؟ آپ نے مفتی کی پڑھائی کس مدرسے میں کی ہے کہ آپ کو چھوٹی چھوٹی بات بھی سمجھ میں نہیں آتی ہے؟ اگر آپ کے پاس علم ہے تو آپ مجھے ذرا یہ بتائیے کہ جس امام کی قرأت درست نہ ہو تو کیا اس امام کے پیچھے کسی کی نماز ہوگی؟ اگر قرأت درست نہ ہو تو نماز نہیں ہوگی۔ تو ذرا مولوی تبریز صاحب مجھے آپ یہ بتائیے، جن کا عقیدہ ہی درست نہ ہو تو اس شخص کے پیچھے ایسوں کے پیچھے ہماری نماز کیوں کر درست ہوگی؟ جس امام کی قرأت درست نہ ہو اس امام کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوتی ہے، اور جن کا عقیدہ ہی درست نہ ہو تو ان لوگوں کے پیچھے ہماری نماز کیوں کر درست ہوگی؟ آپ مفتی ہیں، آپ کو خوب مسئلہ معلوم ہوگا، اگر نہیں ہے تو آپ عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں، آپ خود سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے یہ سارے کام کو انجام دے رہے ہیں۔ اور آخر میں آپ سے یہی گزارش کرنا چاہوں گا کہ مولوی تبریز صاحب اگر آپ کو وقت ملے تو اپنے گھر کی کتابوں کا مطالعہ بھی کر لیا کریں، اعلیٰ حضرت کے بغض میں جل کر مبتلا ہو کر کے اس طریقے سے بے جان اعتراض نہ کیا کرے جن کا جواب آپ کے پاس نہ ہو۔ اس لیے میری گزارش آپ سے یہی ہے کہ آپ اپنے گھروں کا مطالعہ ضرور کر لیا کریں، اپنے گھروں کی کتاب کا اپنے علماء کو ضرور مطالعہ کر لیا کریں تاکہ آپ کو شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اسی طریقے سے آپ شرمندہ ہوتے رہیں گے جس طریقے سے آپ نے اپنا ڈھنگ رہن سہن اپنایا ہوا ہے۔ اس طریقے سے آپ اعتراض کریں گے تو بہت بہترین طریقے سے جواب آپ کو دیا جائے گا۔ اور آپ نے تھمبنیل میں یہ لکھا ہے کہ قبر پجاری جواب دو بھاگو مت۔ میں آپ سے کہتا ہوں دیو کے بندروں، تجھ سے بھاگا کون ہے آج تک؟ تمہاری ایک ایک سوال کا جواب دینے کے لیے بریلوی علماء ہر وقت ہر ٹائم موجود ہے۔ تم سوال تو کرو، لیکن تمہارا سوال ایسا ہوتا ہے کہ 5 سال کا مدرسے میں رہنے والا بچہ بھی تمہارے اس سوال کا جواب دے سکتا ہے۔ اتنی گھٹیا اور بے جان اعتراض تم کرتے ہو جس کا تمہیں یہی خبر نہیں ہے کہ اسی سوال کا جواب ہمارے گھر کے کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ پڑھ کر آیا کریں، اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے تو آپ علم سیکھنے کی کوشش کریں۔ شریعت نے علم سیکھنے کی کوئی عمر قید نہیں لگایا ہے، تو آپ علم دین کو سیکھیں اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے تو۔
اور مفتی تبریز صاحب، آپ جو اس طریقے سے منہ پھاڑ کے بولتے ہیں نا کہ بھاگو مت جواب دو، تو میں قسم کھاتا ہوں کہ آپ کی ایک ایک ویڈیو کا جواب دوں گا، آپ ہی کے گھر کی کتابوں سے ثابت کروں گا کہ آپ کتنے بڑے جاہل ہیں، مجہول ہیں، نااہل ہیں، ناسمجھ ہیں، یتیم العلم ہیں۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں مفتی تبریز کی جہالت کے ساتھ کہ یہ کتنے بڑے جاہل ہیں، مفتی کی شکل میں، مفتی کی بھیس میں یہ کتنے بڑے نااہل ہیں، کم ظرف ہیں، ضعیف العقل ہے، ضعیف العلم ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالی ہم سب کو مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم و دائم رکھے، آمین ثم آمین۔